خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے ہمارے نمائندے محمد سہیل خاکوانی کی رپورٹ کے مطابق بڑی میں قیمتی جانے جا رہی تھی بزدار صحیح لاہور میں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے تنظیم سازی کر رہے تھے سینیٹر ڈاکٹر محمد حافظ عبدالکریم نے بڑی کے تمام مراکز اور مساجد کھولنے اور ورکرز کو سیاحوں کی مدد کرنے کی ہدایت جاری کی ان خیالات کا اظہار سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون یوتھ ونگ پنجاب اسامہ عبدالکریم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا انہوں نے کہا کہ مری میں قیمتی جانوں کا ضیاع قابل افسوس ہے حکومت نے ناقص پالیسیوں کی وجہ سے معصوم بچوں سمیت متعدد فیملیاں موت کی آغوش میں چلی گئی مگر بے حس اور نااہل حکمرانوں کو یوں تک نہیں رہی گی نہیں بزدار مری پہنچنے کی بجائے لاہور میں بلدیاتی الیکشن کی کامیابی کے لیے تحریک انصاف کی تنظیم سازی کر رہے تھے نائب صدر مسلم لیگ نون یوتھ ونگ اسامہ عبدالکریم نے کہا کہ ہم کہتے کہتے تھک چکے ہیں کہ یہ بزدار اور عمران نااہل ہیں اس سے عوام چھٹکارا چاہتی ہے جب سے یہ ملک میں آئے ہیں حادثات ہی حادثہ رونما ہو رہے ہیں انہوں نے آخر میں حکمرانوں سے مری قیمتی جانوں کے ضیاع پر مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ کر دیا ذائقہ فیملی ریسٹورانٹ الحسن پلازا نزشفی شادی چوک عارف والا چیف ایگزیکٹو حاجی ظہیر احمد 03006949527 مینیجنگ ڈائریکٹر حاجی علی حسن 03016927718 فری ہوم ڈیلیوری کے لیے رابطہ کریں اس کے علاوہ ذائقہ فیملی ریسٹورانٹ کا کوئی اور نمبر اور نہ ہی کوئی اور برانچ ہے